سورہ زمر کی آیت نمبر 46 جو ابھی ہم نے تلاوت اور اس کا ترجمہ اور تفسیر سماعت کی، اس کے متعلق حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ یہ آیت پڑھ کر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے۔ تو آئیے ہم پھر اس آیت کریمہ کی تلاوت کرتے ہیں، ترجمہ سنتے ہیں، پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ حضرت سعید بن مسیب تابعی بزرگ ہیں اور صحابہ کرام سے انہوں نے علم حاصل کیا، اور یہ اللہ کے وہ ولی ہیں کہ جب یزیدیوں نے مسجد نبوی شریف پر حملہ کیا تو یزیدیوں نے ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کے حجرے میں بند کر دیا تھا۔ اس وقت یہ حجرہ مبارک تھا اور تینوں مزارات اس میں ظاہر تھے، تو آپ فرماتے ہیں باہر سے انہوں نے دروازہ بند کر دیا۔ تین دن حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس پر حجرے میں رہے۔ آپ کہتے ہیں اندھیرا تھا، مجھے نہیں معلوم ہوتا تھا کہ سورج کب نکلا کب ڈوب گیا، نمازوں کے اوقات کا مجھے پتا کیسے چلتا، لیکن میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی۔ آپ فرماتے ہیں جب بھی نماز کا وقت ہوتا تو قبر انور سے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان کی آواز سنتا اور اس پر میں نماز ادا کرتا۔ تو یہ وہ خوش نصیب تابعی بزرگ ہیں جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز مبارک کو سماعت کیا۔ تو آپ فرماتے ہیں یہ آیت پڑھ کر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے۔ قل اللہم، اے محبوب آپ عرض کریں، اے اللہ فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادہ، غیب اور شہادت کے جاننے والے، پوشیدہ اور ظاہر کے جاننے والے، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، تو اپنے بندوں میں فیصلہ فرمائے گا جس میں وہ اختلاف رکھتے تھے۔ تمام بھائیوں تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ اپنی دعائیں دل میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کریں۔ اے مالک و مولا، آج تک ہم نے جو دلی جائز تمنائیں دعائیں اور آرزویں کی ہیں، ابھی جو دعائیں عرض کی ہیں، جو بہتر ہوں، خیر و عافیت کے ساتھ ہم سب کے حق میں اور تمام مسلمانوں کے حق میں قبول و منظور فرما۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ابن عبد اللہ، ما ضاق امر الا وفرجه اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ آگے ارشاد فرمایا، ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جمیعا، اور اگر ظالموں کے لیے ہوتا جو کچھ زمین میں ہے سب، وہ مثلہ معہ، اور اس کے ساتھ اس جیسا، یعنی اگر بالفرض کافر تمام دنیا کے اموال ذخائر مالوں کے مالک ہوتے اور اتنا ہی اور بھی ان کے ملک میں ہوتا، جتنی دنیا کی دولت ہے اس سے ڈبل دولت کے مالک ہوتے، لفتدوا به من سوء العذاب یوم القیامہ، تو یہ سب چھڑائی میں دیتے قیامت کے دن کے بڑے عذاب سے، کہ کسی طرح یہ مال دے کر انہیں اس عذاب عظیم سے رہائی مل جائے۔ کل بروز قیامت جب یہ حاضر ہوں گے تو اس قدر عذاب کی ہولناکی ہوگی کہ وہ دیکھ کر یہ تمنا کریں گے کہ اگر ہمارے پاس دنیا کی ساری دولت بلکہ ڈبل دولت بھی ہوتی تو ہم اللہ کی راہ میں اپنی جان چھڑانے کے لیے دے دیتے، فدیے میں سارا مال دے دیتے۔ لیکن اس وقت اول تو مال کسی کے پاس، کافر کے پاس ہوگا نہیں، بالفرض اگر ہوتا بھی تو قبول نہ کیا جاتا۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور انہیں اللہ کی طرف سے وہ بات ظاہر ہوئی
جو ان کے خیال میں نہ تھی, یعنی ایسے ایسے شدید عذاب جن کا انہیں خیال بھی نہ تھا, وہ عذابات انہوں نے قیامت کے دن دیکھنے ہیں. تو جب وہ قیامت کے دن عذاب دیکھیں گے تو سوچیں گے کہ ایسے عذابات تو کبھی سوچ میں بھی نہ تھے. اس آیت کی تفسیر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ گمان کرتے ہوں گے کہ ان کے پاس نیکیاں ہیں, اور جب نامہ اعمال کھولیں گے تو گناہ ظاہر ہوں گے, بدیاں ظاہر ہوں گی. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا, اور ان پر اپنی کمائی ہوئی برائیاں کھل گئیں, یعنی کل بروز قیامت ان کی برائیاں ان پر کھل جائیں گی جو انہوں نے دنیا میں کی تھیں. اللہ تعالی کے ساتھ شریک کرنا اور اللہ کے دوستوں پر ظلم کرنا وغیرہ, ساری برائیاں ان پر کھل جائیں گی. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, اور ان پر آ پڑا وہ جس کی ہنسی بناتے تھے, یعنی کل بروز قیامت ان پر وہ عذاب آ جائے گا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا, پھر جب آدمی کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں بلاتا ہے, پکارتا ہے. ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا, پھر جب اسے ہم اپنے پاس سے کوئی نعمت عطا فرمائے, قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ, کہتا ہے یہ تو مجھے ایک علم کی بدولت ملی ہے, یعنی میں معاش کا جو علم رکھتا ہوں اس کے ذریعے سے میں نے یہ دولت کمائی ہے, جیسا کہ قارون نے کہا تھا. یعنی مصیبت میں اللہ کو پکارتا ہے, جب مصیبت دور ہو جاتی ہے تو اپنی بڑائی کرتا ہے. بل ہی فتنتوں ولکن اکثرہم لا یعلمون, بلکہ وہ تو آزمائش ہے مگر ان میں بہتوں کو علم نہیں. یعنی یہ نعمت اللہ تعالی کی طرف سے آزمائش اور امتحان ہے کہ بندہ اس کا شکر کرتا ہے یا نہ شکری. ولکن اکثرہم لا یعلمون, مگر ان میں بہتوں کو علم نہیں, اکثر لوگ جانتے نہیں کہ یہ نعمت اور یہ عطا امتحان ہے اور استدراج ہے. قد قالہ الذین من قبلہم, ان سے پہلے لوگوں نے بھی ایسے ہی کہا, ان سے اگلے بھی ایسے ہی کہہ چکے. یعنی یہ بات قارون نے بھی کہی تھی کہ یہ دولت مجھے اپنے علم کی بدولت ملی ہے, اور چونکہ قارون کی قوم اس کی اس بیہودہ گوئی پر راضی رہی تھی تو قوم بھی کہنے والوں میں شمار ہوئی. فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون, تو ان کا کمایا ان کے کچھ کام نہ آیا. فاصابہم سیئات ما کسبوا, تو ان پر پڑ گئیں ان کی کمائیوں کی برائیاں, یعنی جو گناہ انہوں نے کیے تھے ان کی سزائیں ان پر آ گئیں. والذین ظلموا من ہؤلاء سیصیبہم سیئات ما کسبوا, اور وہ جو ان میں ظالم ہیں ان قریب ان پر پڑیں گی ان کی کمائیوں کی برائیاں. وما ہم بمعجزین, اور وہ قابو سے نہیں نکل سکتے. چنانچہ وہ 7 برس قحط کی مصیبت میں مبتلا رکھے گئے. اس مراد یہ ہے کہ جن لوگوں نے ظلم کیا, گناہ کیے, دنیا میں بھی ان گناہوں کی نحوستیں ان پر آئیں گی اور آخرت میں بھی آئیں گی. اولم یعلموا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, کیا انہیں معلوم نہیں کہ اللہ روزی کشادہ کرتا ہے جس کے لیے چاہے اور تنگ فرماتا ہے جس کے لیے چاہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں ضرور نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے. سورہ زمر کا 5واں رکوع مکمل ہوا. اللہ تعالیٰ اس رکوع کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن منور فرمائے.